اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ جب طلاق دینی ہو پہلے تو دینی نہیں چاہیے، اللہ تعالیٰ کی مبغوض یعنی حلال چیزوں میں سے سب سے بری چیز طلاق ہے، ہے تو حلال ہے لیکن سب سے بری ہے، ابغض الحلال کہ سب سے مبغوض ترین چیز حلال چیزوں میں سے طلاق ہے، تو دینی ہی نہیں چاہیے. بالفرض بعض اوقات ایسا ہو جاتا ہے کہ نہیں نبھا ہو سکتا تو طلاق دینی ہی پڑ جاتی ہے، اس کے لیے فرمایا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں طلاق دینی پڑ جائے تو طلاق کب دینی چاہیے. تو یہاں پر تو ایک لفظ ہے لعدتہن، لیکن اس لفظ کی مطلب صرف ترجمے سے یہ سمجھ نہیں آتا، اس کی پورے پیچھے پورا ایک بیک گراؤنڈ ہے، وہ یہ ہے کہ عورت کو طلاق طہر کی حالت میں دینی چاہیے، بیماری کی حالت میں نہیں دینی چاہیے. جو ان کا بیماری کا پیریڈ ہوتا ہے اس میں طلاق نہیں دینی چاہیے، جب وہ پاک ہوں پاکی کی حالت میں طلاق دینی چاہیے، اور پاکی بھی ایسی کہ جس میں ان کے ساتھ ملاقات نہ کی ہو اس میں، یعنی یہ اصل طریقہ ہے طلاق دینے کا جو بیان ہو رہا ہے. ویسے تو ظاہر ہے لوگ جس طرح دیتے ہیں طلاق تو ہو جاتی ہے، لیکن طلاق کے علاوہ وہ الگ گناہگار ہوتے ہیں غلط طریقے سے طلاق دینے کا. جو اصل طریقہ ہے وہ بیان ہو رہا ہے کہ پاکی کی حالت میں جس میں بستری نہ کی ہو تو اس میں ایک طلاق دو، طلاق بھی ایک دو، تین نہ دو، ایک طلاق دو. ایک کام ایک طلاق سے جب مسئلہ حل ہوتا ہے تو تین دینے کی ضرورت کیا ہے؟ مقصد اگر تمہارا یہ ہے کہ بیوی کو الگ کرنا ہے تو ایک سے جب الگ ہو سکتی ہے تو تین دینے کی کیا ضرورت ہے؟ ایک دینے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ایک طلاق اگر دی تو بعض اوقات آدمی چونکہ غصے میں دے رہا ہوتا ہے تو ایک دینے کا یہ فائدہ ہوگا کہ ہو سکتا ہے 10 دن بعد اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے، وہ سمجھ آ جائے یار میں نے تو غلط کیا تھا، تو پھر فائدہ اس کا یہ ہوگا کہ ایک دی ہوئی ہے تو دوبارہ رکھنے کی گنجائش اس کے پاس باقی ہوگی. دوبارہ اس کو 3 مہینے کے اندر اندر اگر اس نے بغیر نکاح کے ہی صرف یہ کہہ دیا کہ میں نے رجوع کر دیا تو بس نکاح کی بھی ضرورت نہیں ہے، 3 مہینے گزر گئے تو 3 مہینے کے بعد اگر وہ تو پھر نکاح کر کے دوبارہ لا سکتا ہے. لیکن اگر 3 طلاقیں دے رہی تو پھر وہ مسئلہ خراب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو یہ چیز یہاں پر مطلب اس کو ایک لفظ کے اندر سمو کر یہ مختصر الفاظ کے اس کے اندر بیان کی گئی ہے. فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ رَبَّكُمْ، ڈرو اللہ سے اپنے رب سے، تقوی اختیار کرو اللہ کا جو تمہارا رب ہے. اور پھر اس کی بعد آگے عدت کے کچھ مسائل بیان کیے ہیں کہ عدت کے دوران جو ہے وہ عورت اپنے گھر میں رہے اور ان کو گھروں سے نہ نکالو، یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں. بہت سارے احکام جو ہیں مختلف آیات میں یہاں پر بیان ہوئے ہیں. آگے پھر اللہ تعالیٰ نے اس صورت کی ایک خاص بات یہ ہے کہ چونکہ اس میں طلاق کی بات بیان ہو رہی ہے، طلاق کے مسائل بیان ہو رہے ہیں، تو بار بار تقوی کی لفظ آ رہا ہے. یہ مطلب ایک بڑی ہی عجیب زبردست بات ہے. قرآن میں بھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ معمول تھا کہ جب نکاح پڑھاتے تھے تو اس میں تقوی والی 3 آیات پڑھتے تھے. جو خطبہ پڑھتے ہیں نا عربی کا، اس میں 3 ہی آیتیں ہیں، سورہ نساء کی آیت ہے اور یہ آگے سورہ تحریم کی آیت ہے، 3 آیتیں ہیں سورہ آل عمران کی، تینوں میں تقوی کا حکم ہے. یعنی نکاح کے ساتھ اور شادی بیاہ کا جو تعلق ہوتا ہے میاں بیوی کا، اس میں تقوی کو بڑی اہمیت ہے. جیسا کہ سورہ نساء کے میں ہم نے یہ بات عرض کی تھی کہ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کسی قانون کے گرفت میں آ سکتی ہیں، بعض نافرمانیاں ایسی ہوتی ہیں، بعض غلط کام ایسے ہوتے ہیں جو کسی قانون کی گرفت میں آ جاتے ہیں. ہاں جی، مثال کے طور پر کوئی آدمی نے چوری کی تو اس کی ایک سزا ہے، بس اس نے چوری کی ہے تو اس کی یہ سزا ہے. لیکن بعض ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو کسی قانون کی گرفت میں نہیں آتی، مثلا کسی کا ادب کرنا ہے، ہاں جی، کسی کا احترام کرنا ہے. اب یہ احترام کرنا یہ کوئی ایسا تھرمامیٹر نہیں ہے کہ ہم کسی کا ناپ سکیں کہ اس نے کتنا احترام کیا کتنا نہیں کیا، کتنا ادب کیا کتنا نہیں کیا، یا محبت کرنی ہے میاں بیوی آپس میں تو کتنا ہے، یہ چیزیں ناپی نہیں جا سکتی. تو اس لیے قرآن ان چیزوں میں تقوی کا حکم دیتا ہے کہ تقوی اختیار کرو. ہر بندے کے دل میں اللہ کا ڈر ہونا چاہیے، جب اللہ کا ڈر ہوگا تو وہ خود ہی پھر وہ کسی غلط سمت میں نہیں جائے گا. تو یہ چھوٹی سی صورت ہے، اس میں طلاق کے احکام ہے. تو بار بار تقریباً سمجھ لیں 5 بار تقوی کا حکم ہے. ایک مرتبہ کیا آیا، وَاتَّقُوا اللَّهَ رَبَّكُمْ، اب دوبارہ آ رہا ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کو مخرج عطا کرتا ہے اور اللہ اس کو رزق وہاں سے دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہو. یہ تقوی کے ثمرات بیان ہو رہے ہیں کہ جو بندہ تقوی اختیار کرے گا اللہ اس کو مخرج عطا کرے گا. مخرج کہتے ہیں ایگزٹ، نکلنے کی جگہ. یعنی جو آدمی تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جسے ہم کہتے ہیں نا راستے کھول دے گا اللہ تعالیٰ، کہ وہ کہیں پھنسے گا نہیں، آسانیاں پیدا کر دے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے. اور وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اللہ اس کو وہاں سے رزق دے گا جہاں اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی، تیسری مرتبہ، پھر آگے 2-3
لائنیں چھوڑ کے پھر آ رہا ہے کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو تقوی اختیار کرے گا اللہ اس کے کاموں کو آسان کر دے گا۔ ذَلِكَ أَمْرُ اللَّهِ أَنزَلَهُ إِلَيْكُمْ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، جو تقوی اختیار کرے گا اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرے گا، اللہ اس کو اجر عظیم عطا کرے گا۔ پھر آگے پانچویں مرتبہ، وَمَن فَتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ آمَنُوا قَدْ أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكُمْ ذِكْرًا، تقوی اختیار کرو اے عقل والو اور وہ لوگوں کی جو ایمان لائے، اللہ نے تمہاری طرف ذکر نازل کیا ہے اور رسول تمہاری طرف بھیجا ہے، یتلو علیکم آیات اللہ، جو تم پر اللہ کی آیات کو پڑھ پڑھ کر سناتا ہے تمہیں۔